سیاسی فائدہ اٹھانا اور واقعات کی جو اصلیت ہوتی ہے جو واقعات کی حقیقت ہوتی ہے اس کو جھٹلا دینا جو ہے اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہ واقعہ جو ہے ایک نئے بنائے ہوئے زندہ وزیر آباد اور جو جس صوبے میں یہ واقعہ ہوا ہے جو سکیورٹی کے ذمہ دار تھے انہوں نے حفاظت کرنے کی عمران خان صاحب کی اور جو شرکا تھے لانگ مارچ کے ان کی حفاظت کرنی تھی وہ پنجاب حکومت کے ذمہ تھے اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ وفاقی حکومت اپنی ذمہ داریوں سے دستبردار ہو رہی ہے ہم تو ہر وقت جو ہے اپنی ذمہ داری جو ہے وفاقی حکومت جو ہے جو کوالیشن حکومت جو ہے وہ اپنی ذمہ داری ادا کرنے کو تیار ہے لیکن بنیادی طور پر یہ فیلئر جو ہے پنجاب حکومت کا ہے اور کل تک چودھری پرویز الہی صاحب کے متعلق جو زبان استعمال کرتا تھا عمران خان وہ آج بھی لوگوں کے کانوں میں گونجتا ہے وہ دو تین الفاظ جو ہیں کہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو جو ہے یہ فخر بھی عمران خان کو جو ہے نصیب ہوا ہے کہ اس نے پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کو جو ہے وزیر اعظم جو ہے وزیر اعلیٰ جو ہے پنجاب کا بنایا اور پتہ نہیں میرا خیال ہے پانچ سات پارٹیوں کی جو ہے ایف آئی آر کا کوئی جو ہے نا فیصلہ نہیں ہو سکتا میڈیکل رپورٹ کیا ہوگی اس شخص کا ملزم کا جو بیان ہے وہ ایک نہیں دو نہیں میرا خیال ہے تین ویڈیو جو ہے وائرل ہو چکی ہے جس میں ایک تسلسل ہے اور بڑی معنی ہے اس نے کوئی انکار نہیں کیا بلکہ افسوس کا اظہار کیا ہے کہ ان کا نشانہ تو چھوٹ گیا ہے وہاں پہ موقع کے اوپر صرف ایک پستول کے خالی جو ہے وہ خون نہیں ملے بلکہ وہاں پہ ایک ایس ایم جی کے پر جو ہے وہ خالی خون بھی ملے اس کا مطلب ہے کہ فائرنگ اس کے علاوہ بھی ہو رہی ہے یہ بہت سی باتیں ہیں جن کی ڈیٹیل میں جانا جو ہے ضروری ہے بیان بازی کے لیے نہ ہمیں کام لینا چاہیے اور نہ عمران خان کو عمران خان کو ہر چیز میں جو ہے وہ ڈھونڈتا ہے کہ مجھے کچھ سیاست ہے باقی جو ہزاروں لوگ جو کہہ رہے تھے جو کہہ رہے تھے کہ مطلب 20 لاکھ بندے لگ جہاں یہ واقعہ ہوا ہے اس وقت وہاں پہ 2500 لوگ تھے 20 لاکھ تو گھومتے گرنے میں اور لکھنے بھی نہیں ہوتے کہ 20 لاکھ کھینچنا کس طرح ہے تو یہ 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 شوبدہ بازی زیادہ دیر نہیں چلے سب سے بڑا جو سیاپا عمران خان کو جو ہے وہ جو اس مہینے کے آخر پہ اپوائنٹمنٹ ہونی ہے اس کا مرضی کا آدمی چیز نہ ہونا 5 سال اہلی کٹر نال 5 سال اگلے بھی کٹر نال لیکن میرے معلوم کو کچھ اور مزدور پرویز الہی کی کسی احتیاط ان سے ملاقات ہوگی تو دوسرے دن اس نے بیان دے دیا کہ ہمارے رابطے قائم ہیں اس کی اوقات یہ ہے عمران خان اوقات یہ ہے کہ تیجی جگہ جو ملاقات ہوئی وہ بھی بیان دلتے اس نے دوسرے دن بیان دے دیا کہ ہمارے رابطے قائم ہیں کتنی حوث ہے اقتدار کی پتہ نہیں رات کو نیند بھی نہیں اس کو آتی پرائم منسٹر ہاؤس یاد آتا ہوگا وہ کہہ کے وہ دورہ وہ یاد آتی ہے ہر چند دن کے بعد اپنا بیانیہ جو ہے تبدیل کرتا ہے وہ کہاں گئے 2018 والے بیانیے وہ نوکریے لاکھوں نوکریے کروڑوں گھر جو ہے وہ کہاں چلے گئے وہ کٹے وہ کٹیاں مجھاں چوزے انڈے کہاں چلے گئے
कभी इसके मुंह से आपने बात सुनी है? एक वादा, 9 साल हो गया केपी में इसको हुकूमत करते हुए, 4 साल वफाक में हुकूमत इसने की है, 4 साल जो है इस वक्त हुकूमत पंजाब में कर रहा है, एक ईंट भी कहीं में लगी होगी दिखाना, स्वाये चोरी शिकारी के, स्वाये अपनी जेबें भरने के। इसका बयान यह था कि मैं करप्शन खत्म करूंगा, मैं इन चोरों डाकुओं को ये कर दूंगा वो कर दूंगा। अल्लाह ताला के काम देखे, ये खुद करप्शन में ना आए, खुद करप्शन में ना आया हुआ है। लोगों के मुसलत जो बदनीयती रखता था, अल्लाह ताला ने वही चीज जो ये लोगों के मुसलत जो गलत ख्वाहिशात रखता था वो इसके ऊपर लागू कर दिया। बच्चा जो है ना वो जानता है कि इसने क्या क्या वारदातें की, और घड़ी बेचेंगे, उन्होंने घड़ी जिसे बेचेंगे उन्होंने फोन कर दिया घड़िया के मालक, घड़िया के मालक जी अब घड़ी चोरी नहीं हुई थी, घड़ी भी चलाई नहीं, उन्हें क्या फुकरे को पैसे दो तो जान छोड़ा तो घड़ी सानू आप। छुपी छुपी नहीं रहती, ये अल्लाह ताला जो है ये सारी चीजें जो है सामने लेके आता है, जल्द मुझे देर हो जाती है लेकिन प्रोसेस हमेशा जो है वो खत्म कभी नहीं खत्म होता, प्रोसेस जो है कंप्लीट जरूर होता है। सिर्फ चुप करने वास्ते नहीं कहती है, इन लोगों को हुक्मरानी का दावा है। प्रवेश लाई जाए को रात के चंद पैर उन्हें साढ़े भी लाए दे दिन चढ़े गैप, तो इससे भी गायब होगा, मैं आपको बता रहा हूं 100% गायब होगा। उसने देर नहीं लगानी, जब इंसान इतनी दौलत इकट्ठी कर लेते हैं फिर दौलत की हिफाजत करने के लिए उनको पता नहीं कितने कितने पापड़ बेलने पड़ जाते हैं। ये भी अल्लाह ताला की दात की तरफ से एक सजा होती है, नियमें आपको अदा करता है पर नियमों से मुस्तफीद होना जो है आपके ऊपर बैठने वाला है, तो ये एक सिलसिला स्टार्ट हुआ है। गरीबी मस्जिद में भी अजान की आवाज शुरू हो गई, मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब की हदायत पे सिलसिला स्टार्ट हुआ है। मैंने बरखुदार तारिक शबानी साहब को कहा था कि ये सारे आप जिले के सदर हैं, सारे MLA जो है ना अपने अपने हल्के में ये इस्तेमाल करें ताकि जो एक्टिविटी का एहसास जो है वो आवाम को उसका एहसास हो, और रबता जो हमारा जिसमें कमी भी है नुकसान भी है हमारे रबतों में, वो रबते जो है दोबारा जो है कायम हो। मुझे पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह ताला आने वाले 2-3 हफ्तों में हालात बहुत बेहतर होंगे, माशी हालात हमारे दौरे बैन अवी दूसरे ममालिक से हुए बातचीत साहब के लोग साथ था, बहुत खुशी राय मिली, बहुत खुशी राय मिली है, एक रिस्पेक्ट जो है वो बहाल हुआ है पाकिस्तान से, और लोग कहते हैं हमारे मेहमान जो है वो बड़ी मुश्किल है, उन्होंने हाथ जोड़ के उन्होंने वो दुपट्टे बात आए, यानी कि कोई ऐसा गुर जो है जिसमें माल बनाने का कोई सिलसिला हो सकता हो, इससे 4 साल में सारे जिले घुमाए, लेकिन अल्लाह ने खर्चे तो बहना है, रोटी ने उनको भले उठाया, खर्चे से बहना है ज्यादा पैसा,
تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ اللہ تعالیٰ نیک پہ عطا کرتا ہے تو ضروری نہیں کہ ساتھ اجازت بھی نہیں گئے تم نعمتوں سے مستفید ہو اسی دہائی میں بھی کامیابی حاصل کی 2013 میں یہ نواشی صاحب وزیر اعظم بنے 2008 میں شواشی صاحب وزیر اعلیٰ بنے پنجاب کے بے شمار کام ہوا پنجاب آ رہا لیکن 12.5 کروڑ آج میں نے اسمبلی میں کہا 12.5 کروڑ پاکستانی جو ہے سوشل میڈیا پہ اور سوشل میڈیا پہ ہر پاکستانی جو ایکٹیو ہے وہ بہت بدلتے ہوئے حالات جو ہیں بدلتے ہوئے اسلوب جو ہیں ان کے مطابق اپنے آپ کو ڈالو. یہ وقت کی ڈیمانڈ ہے. یہ روایتی سیاست جو ہے وہ اس کا ایک اپنا دور تھا ایک اپنا وقت تھا. وہ 2-3-4 دہائیاں جو ہے وہ سیاست چلی لیکن یہ صرف پاکستان میں نہیں یہ ساری دنیا میں یہ ہو رہا ہے. ساری دنیا میں یہ ہو رہا ہے. ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے مجھے اس بات کا احساس ہے شدید احساس ہے اور آپ کو بھی پارٹی کی جو پریزنس ہے اس کی موجودگی جو ہے ہر لمحہ ہر جگہ جو ہے اس کا احساس کرانے کے لیے سوشل میڈیا کا جو استعمال ہے اس کو مؤثر بنانا پڑے گا. سوشل میڈیا صرف اس لیے نہیں ہوگا کہ تصویریں لگ گئی تو بگیاں برائیاں ہو گئی سوشل میڈیا کے نہیں. سوشل میڈیا کے اوپر عوام کے ساتھ رابطہ ہونا چاہیے آپ کا. لوگوں کو لوگوں کو ہر چیز کی انفارمیشن ہونی چاہیے. لوگوں کی پرابلمس کی آپ کو آگاہی ہونی چاہیے اور جو آپ ان کے لیے کر رہے ہیں یا جو آپ ان کے لیے سوچ رہے ہیں وہ ان تک پہنچنا چاہیے. پارٹی میں سب سے بڑی جو امپورٹنٹ اس وقت پوزیشن جو ہے وہ سوشل میڈیا یا انفارمیشن سیکرٹری کا ہے جو پرانا نام تھا اس کی ہے. ہاتھ جو ہے پلس پہ ہونا چاہیے عوام کا. ہماری انفارمیشن ہے وہ ایک کال سینٹر کے طور پہ کام کر رہا ہے کہ عوام کو یہ انتخابات ذرا دور نہیں ہے 7-8 مہینے 10 مہینے کی بات ہے. اگست میں 13 یا 14 اگست کو ٹائم ہے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی مدت پوری کریں گے اور اس کے 90 دن کے اندر انتخابات آ جائیں گے. ہر ووٹر کے ساتھ آپ کا رابطہ ہونا چاہیے پارٹی کا اور وہ پاسبل جائے سوشل میڈیا کا ایک ایسا میڈیم آپ کو مہیا ٹیکنالوجی نے کر دی ہے کہ آپ کا رابطہ جو ہے انسٹنٹلی ہو سکتا ہے. ہر گھر جا کے جو ہے وہ کال نہیں دروازے نہیں کٹانے پڑے گا. جہاں ضرورت ہے وہاں پہ ووٹ کیا جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ کیا جائے گا لیکن اس کو افیکٹولی میری آپ سے درخواست ہے. میں کیونکہ میرا خیال ہے ٹی وی کے اوپر بھی جا رہی ہے یہ میری جو گفتگو ہے کہ کسی اور وقت جو ہے مجھے ٹائم ملا دیا گیا ٹائم جو ہے میں آپ کے پاس آ جاؤں گا. یہ روایتی اس موڑ سے یا روایتی اس جو ان کا اسلوب تھے ان میں سے ہمیں نکلنا پڑے گا اور پارٹی کو جو ہے موجودہ حالات سے موجودہ حالات اور جو موجودہ واقعات جو ہے ان کے مطابق جو ہے پارٹی کو کلا ہے تو وائٹس میں عہدے لینا جو ہے وہ مطمئن نظر نہیں صرف ہونا چاہیے. ان عہدوں کو لیے اور پارٹی کے لیے پارٹی کی قیادت کے لیے رائے موسم کے لیے استعمال کرنا جو ہے وہ مطمئن نظر ہونا چاہیے وہ مقصد ہونا چاہیے. میں یہ آپ کی خدمت میں سوشل میڈیا کے حوالے سے اس کی امپورٹنس جو ہے وہ لیٹر لے آنا اگر میں سوشل میڈیا کا انسان جو بن گئے ہو جو بن گئے ہو وہ بن گئے ہو وہ خالی بولی کر سکتا ہے کہ بڑی سینٹر ہے کس کا استعمال ہے اور یہ بچے زیادہ نوجوان جو ہے مجھے تو سمجھ بھی نہیں آتا تھا. نوجوان بچے جو ہیں یونیورسٹی گریجویٹ جو ہیں وہ زیادہ اچھی طرح افیکٹولی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. کانٹینٹ جو ہے وہ بھی ڈیولپ کر سکتے ہیں.
دن سے مشکور اور ممنون ہوں آپ اپنا قیمتی ٹائم نکال کر آپ یہاں تشریف لائے اور ہمیں عزت